ان مقدس اور مبارک لمحات وچ اپنے اپنے مرحومین نو شامل فرماؤ، شہدائے ملت نو شامل فرماؤ، قاضی بھائی دے خاندان دے جتنے مرحومی جا چکے تمام دے بلندی درجات اور تسکین ارواح دی خاطر ہدیہ درود بلند آواز آخری اور اہم دعا، ہر مومن دل دی صدا، ہر مظلوم شیعہ دل دی التجا، ہر دکھی مومن دے دکھ دا مداوا، جہان دی دہشت گردی دا واحد خاتمہ، اللہ دی کائنات دی امن دی ضمانت، سڑی تمام تر عبادات و عزاداری دی ماں حسل دعا، مل کے واجباً ایک صلوات امام زمانہ دی آمد و صلاۃ، الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، صلوات حاضرین مجلس، سادات عزام، واجب الاحترام، میرے سنی شیعہ صاحبان، روزے زل اللہ نے اپنے بندے نال ایک کمٹمنٹ کی تھی، فرمایا میرا بندہ میں عارضی زندگی گزارن واسطے کچھ مخصوص پیریڈ واسطے وی 50-60 سال واسطے میں تین زمین تے بھیج رہا، پھر میرا بندہ میں تین واپس بلا رہا، اتنے ہمیشہ نہیں رہے گا، بہت تھوڑے وقت میں پھر تین واپس بلا رہا، مالک عارضی وقت واسطے بھیج رہے ہیں، میرا ابدی ٹھکانہ کتے تو پھر میں فیصلہ کراں گا، جس نے تین دنیا تو بلاواں گا نا، پھر فیصلہ کراں گا کہ میں ہمیشہ ہمیشہ واسطے تین جنت بھیجا یا ہمیشہ ہمیشہ واسطے تین جہنم بھیجا، وہ فیصلہ تیری زندگی تے ڈپینڈ کرے گا مالک، اتنے میری ڈیوٹی کی ہے، فرمایا میرا بندہ دو کام نے، ایک تیری ڈیوٹی ہے، ایک میری ڈیوٹی، ایک تیرے ذمے، ایک میرے ذمے، مالک میری زمین تے ڈیوٹی کی ہے، فرمایا تیرے ذمے عبادت ہے، میرے ذمے تیرا رزق ہے، عبادت تیری ڈیوٹی ہے، رزق میری ڈیوٹی ہے، اور میرا بندہ تو اپنا کرے گا، میں اپنے تو کدی غافل نہیں ہوگا، تو اپنے کام دی فکر کرنی ہے، میرے والے دی ٹینشن نہیں لینی، کیونکہ ٹینشن فکر نہیں دی اپنے تو چھوٹیاں دی، 500 بچے نو دے کے سگر لے کے بھیجن واسطے تو رہے، جب تک اس نہیں آنا تھی ٹینشن ہے، کیوں بچہ چھوٹا ہے 500 لے کے، چاچے رانو تو 500 دے کے ٹینشن نہ لے، کیوں وہ تیرے بھی ابا جی نے، یہ مطلب ہے ٹینشن ہمیشہ چھوٹے دی لئی دی، فرمایا اللہ اکبر، میرے تو بڑا کون ہی ہے، میری ٹینشن لے، میرے کام دی فکر نہیں کرنی،
اپنے کام کی فکر تو عبادت کرنی ہے میرے ذمہ تیرا رزق ہے. ایک بار میرے دیکھو جی آنا پھرانے رہن کے آغاز مجلس جب میں جملہ آخر لگا اس کا تعلق ویکھن نہ لیا تو میں کوئی تکلیف نہ دی. حدیث قدسی بسم اللہ امام زمان زندگی عزت اور بخت مزید اضافہ فرما ملا آزاد حوالے نال بے لوش ڈیوٹیاں پیر مخدوم رضا شاہ جی میرا بارواں صحت نال زندگی تشریف فرماؤ تو ہر حوالے نال دعواں ایسی بے لوش ہستی واسطے ان شاء اللہ جاری ہو ساری دیکھ رہے ہیں میرے اور میں دو کام نے میرا بندہ رزق میرے ذمے عبادت حدیث قدسی عبادت اللہ شریف فرماندے نے میرا بندہ میں تیرے تے حیران ہاں اپنے والے کام دی تن کدی ٹینشن نہیں میرے والے دی بڑی فکر کل کی بنے گا جی آج تو دہانی ٹھیک لگی اور کل کی فرمایا میرا بندہ میں حیران ہاں تیری عقل سوچتے تم وڈا ہونا پہ تیرا کید ہے توحید میرے تو کمزور ہونا پہ حالانکہ تین گلا آ گئی نے تو گل سن سکنا ہے اگلے سمجھا سکنا ہے تو چیز منگی کسے نہیں دیتی آ پکڑ کے کھان لگ تو گھر پہنچے کوئی بندہ نہ تین بھوک لگی کچن چاہ پی انڈا چٹا بنا لیں پانی پکڑ کے پی لیں تین کسی نے دیتا تو اگر ٹر گیا اگلے ہوٹل سے جا کھا لیں او میرا بندہ آج تو پریشان ہے تیرا رزق کتھوں آئے گا رزق والی ڈیوٹی میری ہے پاگل میرے تے عقیدہ توحید بلند رکھ میں تینو اتھے بھوکیا نہیں مرن دیتا جتھے ماں دے شیکاں وچ نہ تیرے بولن دی گل چل رزق ہر بندے دا میں پہلے دن لکھ چکا وہ میں دینا ہی دینا اب وہ بندے دی مرضی مسلمان بن کے کھائے کافر بن کے کھائے نمازی بن کے کھائے بے نماز ہو کے کھائے تراوی پڑھ کے کھائے ماتم کر کے کھائے لال کر کے کھائے حرام کر کے کھائے آواز مجلس سے میں جملہ کے چیک کرا کتنے بیٹھے ہو تو کتنے بیٹھے ہو آواز قدرت میں دینا ہی دینا ابو تیری مرضی ہے علی نو من کے کھائے یا علی نو انشاءاللہ 8 اپریل شہید حق کے سیدہ جناب علامہ ناصر عباس جی انہوں نے یاد اور انشاءاللہ انہوں نے نمائندگی مجلس اللہ ہوئے گی تمام ذاکرین بشمول میں حقیقت ایز ایمانی شامل ہو توجہ سے باندھی پر میں میرا بندہ میں کسی دا رزق لکھ دینا پھر میں بند نہیں کرتا اپنوں وہ تراوی پڑھ کے کھائے یا مال حلال کر کے کھائے موسیٰ علیہ السلام گئے کوئی تو میرا اللہ جی موسیٰ آج اسے چین جی مالک بس آج ایک مننی ہے مالک منوا کے میں لکھوری موسیٰ تیری نہیں مننی تھی کس نے مننی بند کر میرا اللہ دا رزق بند کر اور بندے پیسے دے کے سیدے کروانا دو نمبر خدائی دعوت کی مالک وہ کدی رزق بند ہو جائے گا سارے جہان پتہ لگے ایڈا بھوکھا کملا فقیر اللہ نہیں
بند کرنے میرا اللہ آج جو درست بند کرنے فرمایا بھائی موسیٰ نبی بھی ہیں معصوم ہیں پیارا بھی ہیں منوانا لی منوانی ہیں نا آج تک میں کسے دا بند کیتے ہی نا میں آپ کو کسے دا بند کرنے مالک تیرا رزق آ کے تیرا دشمن ہے فرمایا موسیٰ ایک کو گل سن لے میری ابو جی بھی آنکھیں سوچ ذرا میں جنہوں پیدا کرنا وہ دے حصے دا میں رزق لکھ دینا وہ بنداؤں کے بندگی چھٹ گئے ہیں میں خداؤں کے خدا ہی چھٹ گئے اسلام و کفر دی وجہ تو نہیں نمازی و بے نمازی دی وجہ تو نہیں مخلوق سمجھتے کوئی سننی ہے تاؤں دا پارے ہے خوشی ہے تاؤں دا اگر اللہ اپنا رزق اپنی عبادت رکھتا تھے یورپ والے ڈنکیاں لاگ کے پاکستان آؤں یہ دا مطلب ہے اللہ جتھے بھی جسم دیندا ہے اپنی مخلوق سمجھ وہ چاہے سجدہ کر کے کھائے چاہے آکڑ کے کھائے میرا اللہ واقعی تجھے بہت سارے پیار کیتے تے اللہ جی جتنا کھوایا جے یہ حساب کتاب ہی ہونا میں جی آ جا پاؤں پوچھنا تو ہے کوئی سٹے گھر میں ایک سلوات بھیجوا لے محمد دی ذات توجہ صاحب آن دی بس آخری جملہ قاضی بھائی آگے نے شرط پہ پہلے پڑھان لگا پڑھنا پورے انہوں نے بھی ڈرے پچھلے اندر بھی ڈرے پڑھنا پورا جی یہ سارے میں موقع لے جی مالک حساب کتاب ہی ہوئے گا فرمایا ہاں حساب کتاب ہوئے گا اللہ جی اگر میں 70 سال زندگی بھر جو تیری نعمت کھا دیا اگر حساب نہ دے سکے تو پھر تو میری جنت نہیں جائے گا میں کیا پھر میرا اللہ جی اگر انج دنیا دینی تھی تو جنت ہوں آج تک نہیں کیوں تیرے واسطے بنائی جی ساڈے چ کوئی بھی نہیں پھر جنت جانا کوئی کیوں نہیں جانا جی حسابی کتابی اسی اتنے کو نہیں اچھا تھی ملتان والے بولے نہیں چوکھا جڑا بہت صاحبان اکلو فرد بیٹھے ہو جس کی میموری کیپیسٹی بہت زیادہ کھڑا ہو کے میں 10 دن 10 دن پہلے صبح دے ناشتے چ اس کی ناشتہ آٹھ دن پہلے شام کا لنگر کیتا ہے کئی نہ کیتا گل کی مالک سن تو 10 دن کا حساب یاد نہیں 60 سال کس دن اللہ کرم کر رحم کر ساڈے چو جی ان حساب کتاب نہ دینی نا کوئی بھی جنتی نہیں سانو تو دینی تے فضل تے دیں عدل جو کوئی نہیں نہ میرا اللہ میں 100 سال بھی کھاوا تو تیریا نظر تے آنا دونی ہے گورے کی کمپنی ہے بڑی انٹرنیشنل ڈیلی اس دی ڈالر کروڑوں ڈالر آمدن آئی ایک دن چ کروڑ ڈالر اس کا آ جا رہا ہے اتنا بڑا بزنس مین نہیں کوئی 10-15-20 ہزار ڈالر اگے پیچھے ہو جائے نا اور اچھا حالانکہ وڈیاں کمپنیاں تے 10-15 ہزار کچھ نہیں سمجھدیا تیرے تو وڈی کمپنی کی صاحب تھوڑا بڑا کٹنگ جو مطلب ہندوانا بندہ پہ بیچتا ہے ریڑی تیرا ہندوانا سمجھ ہندوانے ہی آتے ہندوانے رکھ کے ریڑی تے بندہ بیچ رہے پھر رضا شاہ جی ایک بندہ خریدار آیا وہ لمبا کال وہ سا کے کچھ ہے کہ ہو سکے ہندوانے کتنے دن ہی ہو سکے 100 100 اور ذہن وچ رکھنا ہے کت ایک سلوات بھیجو جی آج سلوات بلند آواز نام سارے سلمان اللہم صل علی اگر ہو سکتا ہے تیرے ایک بندہ جڑا نال بیٹھے نہ چلو اگر لائٹ سوئچ آف ہو جائے تو بہتر ہے تاکہ پھر چلو آخری جملہ جی ایتھے چھوڑ دیں توجہ صاحبان دی
کچھ میرے لیے کچھ لما لما قیمتی پھر باقی لگے نے لگنا بندہ آیا ہندوانے والی پی لگا کے ریڑی تے لمبے کھادڑ ہو سکے کئی ہو سکے ہندوانے اور کتنے کتنے دو سکے سو سو کا ایک ہو سکے چھوٹے چھوٹے ہندوانے سو سو کا ہو سکے جی تو تو پہ ویکھنے تو چھوٹے ہی ہو گئے میرا اللہ غصے امید ہے جڑا تم آکڑے محبوب کا صدقہ کرنا رحم فرما دے میرا اللہ چاہنا کہ مالک اپنے محبوب کا صدقہ بغیر حساب کتاب دے فرمایا جی اینج کرتے ہیں نا میرے کے منت کر رہے ہیں انہوں واسطے میں آپ شرط رکھے میں شرط کہ انہوں کے اندر تکبر نہ ہو میرے واسطے میں آپ شرط رکھے ہیں جا سکنا ہے جنت بغیر حساب کتاب ایک چیز میں دے جی منگو جی منگو اللہ جی میں جان بھی دے دیا فرمایا نہ جان بھی تو سوکھی نہیں دیں وہ بھی بہت تو چلا کے جدن میں لینی ہے کھو کے لینی ہے لے لگا جان بھی زندگی بھی ایک چیز میں دے دے اگر میرے حساب عطاب تو بچنا چاہتے مالک اڑی احالیان ملتان میرے سونے شیعہ بھائی جو رحمان نے منگے ہیں 25 پارہ سورہ شورا آیت نمبر 23 وعد اللہ شریف فرما رہے نے شک میں مادر تو قبر دی چار دے بارے تک جتنا کھا دئی اگر چاہے اللہ معاف کر دے بغیر حساب عطاب تو جنت چلا جائے ایک چیز میں دے مالک اڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسالکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا 5-12-14 نال محبت کیتی آ کھاتی آ تے پیتی آ دلیل
ایک مقدی نے ایک دوجے کا اعلان کرتے ہیں شیعہ رو رو کے تھکرے کیوں نہیں بابا جی ایسے مارچ 28 مارچ 3 سال پہلے میری ماں کا جنازہ ہے میں 8 سال مدرسے پڑھیا میں غسل میت جاننا میری سکی ماں نہیں میں غسل شام میں اپنی بہنوں اپنے خاندان دیا پہلے سمجھایا این غسل دینا جی این پانی تیار کر لو این برتن رکھ لو میں جان بوجھ کے بالکل نہیں شامل اپنی ماں کے غسل لا لا کمرے چھوڑ میں بیٹھا رہا کسی شاید کی لوڑ ہوئی تو وہ اپنے پایا انتظار کریں پہنچنے والے کی ساری کفن پیکا پیسے منتھ والے جتنے مرد